میں ہوں عبد الرافع. میں ہوں فہیم احمد. میں ہوں سجاد اسلم, اور ہم وہ ہیں جو میمز بناتے ہیں. میں تو خود ویسے بہت لائولی ہوں, اور میں بہت لوگوں کی میمکری بھی کرتی ہوں ریئل لائف میں. لائک آئی ایم ویری گڈ ایٹ اٹ. آئی فیل گڈ جب لوگ میرے ساتھ ہوتے ہیں تو مذاق بھی میں کرتی ہوں اور خوش ہوتے ہیں. ان لوگوں کو تو پتہ نہیں, لیکن میں نہیں کرتا ہوں. وہ لوگ کہتے ہیں اچھا یار آپ کا پیج ہے, وہ لوگوں کو یقین نہیں آتا کہ اتنے سیریس پرسن اور آپ کا میم کا پیج ہے. میم بنانے کے لیے آپ کا مائنڈ ریلیکس ہونا بہت امپورٹنٹ ہے. باقاعدہ آپ انجوائے نہیں کر رہے ہوتے کسی چیز کو, آپ کہ آپ بہت زیادہ اس میں تھاٹ پروسیس اپنا دے رہے ہوتے ہو کہ آپ میں اس پہ میم کیسے نکالوں. اس میں میرا فوکس ہوتا ہے میں اس کی اسکرین کیپچر کر لوں, میرے یہاں سے یہ آئیڈیا نکل آئے یا یہ میم نکل آئے. یہ ہوتا ہے کہ بس عوام کو خوش کرنا ہے. لیکن ابھی ہوتا ہے نا, اٹس لائک یہ تو اب ہمارے لیے ہو گیا کہ ہمیں کانٹینٹ کریٹ کرنا ہے ایوری ڈے. اتنا پریشر ہے, اتنے لوگ کر رہے ہیں اور پھر ہمیں بھی کانٹینٹ کریٹ کرنا ہے, تو پھر ہم اس طرف چلے جاتے ہیں. تو ویسے ہی پاکستانیوں کے پاس اتنے مسئلے ہیں کہ وہ پھر چاہتے ہیں کہ ان کو ایسے میمز نظر آئیں. کرنٹ سچویشن آپ کا ڈیپینڈ کرتا ہے سچویشن کیا چل رہی ہے. وہ ویڈیو جیسے ہی میرے سامنے آئی نا دھونی کی, جب وہ رن آؤٹ ہوا ہے تو وہ میرے ذہن میں فوراً گانا کلک کیا. وہ انڈیا کا ہی گانا ہے, ٹھکرا کے میرا پیار تیرا انتقام دیکھے گی. وہ اٹھا کے میں نے ویڈیو پہ ڈالا اور وہ ویڈیو میں نے اپلوڈ کر دی. ود ان آپ کو آرز میں آپ کو رسپانس ملنا شروع ہو جاتا ہے. ابھی تو ورلڈ کپ میں پاکستان انڈیا کا کافی تھا, تو وہ انڈینس بھی آ جاتے تھے پیج پہ اگر انڈیا کو کنٹرول کر رہے ہو, انڈیا کے خلاف وہ میم بنایا ہو. انڈین ٹویٹر کے لوگوں نے وہ ٹویٹ کیا کہ جی ہم تو میچ جیت گئے لیکن پاکستان جو ہے وہ میمز میں جیت گیا. جس طرح شعیب ملک نے ابھی اوبر کہا کہ وہ ایڈ ہے, وہ ٹی وی کا ایڈ ہے. کچھ لوگوں نے مجھے اصل میں سمجھا کہ وہ اصل میں اوبر چلاتا ہے. وہ اتنا وائرل ہوا کہ لوگوں نے یہ سمجھنا شروع کر دیا کہ شاید پارٹ ٹائم اوبر چلا رہے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ صرف فنی ہی ہوتی ہیں میمز, فنی صرف نہیں ہوتے, وہ کافی نالجیبل بھی ہوتے ہیں. باقاعدہ آپ کی آبزرویشن, آپ کی مشاہدہ ہوتا ہے کسی چیز پر, وہ تبھی آپ وہ اس کا میم بنا سکتے ہو. دوسرا سوال یہ ہوتا ہے یار اس سے کماتے کتنا. انہوں نے کہا نہیں بھائی کوئی کماتے نہیں. ویب سائٹ پہ وائرل بلاگس پہ اور جی ہماری میمز جاتی ہیں, تو سم وٹ از گڈ. لائک اوبویسلی اچھا لگتا ہے, فیم بھی سب کو اچھا لگتا ہے, سو برا لگتا ہے. فائنینشلی آپ کو پیج سے آپ ڈائریکٹ ارننگ نہیں کر سکتے, بس یہ ہے کہ آپ کسی کو پروموٹ کر دیں. پیڈ پروموشن جو ہوتی ہیں وہ ہوتی ہیں, مطلب آپ فیس بک آپ کو پے نہیں کرتا. لیکن میں نے تھوڑا سا کمایا تھا, آئی ڈونٹ نو اف آئی کین. لیکن یہ کہ تھوڑا بہت ہے, میں تھوڑا بہت بیچ میں کر لیتی ہوں اگر کوئی پیڈ کانٹینٹ آتا ہے. میرے خیال سے جو بھی آپ کام کر رہے ہو یو شوڈ چارج فور اٹ. میرا ایک پلیٹ فارم ہے یہ سوشل میڈیا میرا, اور اگر لوگ مجھے فالو کرتے ہیں, میں ایک انفلوئنسر ہوں, چاہے میں میمز بناتی ہوں, میں بلاگ لکھتی ہوں, تو آئی ول چارج فار دیٹ. جس طرح برانڈ ہے تو انہوں نے کہا کہ وہ وسیم اکرم کی میم بنا کے انہوں نے کہا کہ جی آپ پوسٹ کریں, مجھے کہا سوشل میڈیا پہ. تو یہ ہے, اب برانڈس کو بھی سمجھ آ رہی ہے کہ میمز کے تھرو وہ اپنا میسج ایزیلی کنوے کر سکتے ہیں. اب عمران خان کو جب ٹرول کرو نا, تو اس کے نیچے پھر بس آپ بھول جاؤ کہ آپ نے کمنٹ سیکشن نہیں دیکھنا. فنی چیزیں ٹویٹ کرتی تھی مریم نواز شریف کو, ٹویٹ کرتی تھی شہباز شریف کو, ٹویٹ کرتی تھی وہ. تو ہوا یہ کہ مریم نواز کی سوشل میڈیا ٹیم نے تو مجھے بلاک کر دیا. کافی ہوتے ہیں جس سے لوگ ہو جاتے ہیں اوفینس. کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ شاید ان کو کسی پرٹیکولر سیکٹر پہ شاید ہٹ کیا ہو, یا کوئی ایسی چیز ہو کہ جو ان سے ریلیٹ کر رہے ہو لیکن ان کو وہ بری لگ رہی ہو. سر ہمیں ہٹانی بھی پڑتی ہے اگر بہت زیادہ ابیوز آ جائے اس پر. تو اب میم کا ہی فیوچر ہے, اب فیوچر میں چلیں گی تو صرف میم چلیں گی, کیونکہ ابھی کوئی بھی پڑھنا اتنے لمبے لمبے چیزیں نہیں پڑھنا چاہتا, اور ینگ یوتھ تو اب بالکل بھی نہیں چاہتی کہ وہ لمبے بلاگس پڑھے اور سب. تو میم ہی اب ہے کہ جس سے میسج کنوے ہو سکتا ہے. آپ کوئی بھی میسج آپ کنوے کرنا چاہتے ہیں تو اٹس لائک ایزیسٹ وے. آپ کو ایک اسکرول پر اگر آپ کا اسکرول روک دیتی ہے کوئی پکچر, کہ اس کی کیپشن اچھی ہے یا پکچر اچھی ہے, وہ میم ہے.